अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कशर खबरनाम हेत छुस बह साहिल अमीन तुहंदिस खदमतस मज हाजिर तो पेश खबरन हुंद तफसील दुरुस्त मुल्कस सान ये आज वादी मज तो रामनवमी हुंद त्यौहार जोश जज्ब तो अकीदत सान मनावन आव तत अजकिस मौकस पे शुमाली कशीर हिंदिस बदरकुली मंदिर हंदवारिस मज कशरन पंडितन हिंद बड़ तादादन हाजिरी दित पूजा पाठस मज शिरकत करमज रामनवमी हिंदिस मौकस पे ये मंदिरन मज रौनक वुचन आई तत पूजा पाठस अलाव आलमी वबहस हवाले खसूसी मंग मंग ते करना आमज जो मुझे आज ये कहना कि भगवान से प्रार्थना कर रहा हूँ कि खासकर अपनी जो माँ दुर्गा जी जो यहाँ पर है हमारी बद्रकली में, वहाँ पर जो हम आज आए, हम कहते हैं भगवान से, हम माता से हम आज ये प्रार्थना करने के लिए आए। एक तो जो है वादिया कश्मीर का जो माहौल ठीक किया जाए, दूसरी बात आज ये जो महामारी कोविड की चल रही है इसकी जो है ये ख़त्म हो जाए ताकि जो है जो आम लोग जो है जिनका जो जनजीवन है वो अच्छी तरीके से निकल जाए। खासकर वादिया कश्मीर में जो माहौल था जो पुराने तरफ के वही दोबारा। श्रीनगर जोम वाथियत शहर पर दौरान जुमा बजाई इंतजामिया तरफ बदवार दो बंद कर फैसला निना आव तच उधमपुरस में दरमांद माल बरदार गाड़ियों हिंद ड्राइवरों तरफ इंतजामियास पे इल्जाम आयद करान वन आमद योदवे तम रात पे उधमपुरस में श्रीनगर गसनुक इंतजार करान ताहम इंतजामिया तरफ तिमन ब्रोह पकनुक इजाजत दिन यम किन तिम मुश्किलन मज हेन आय। ड्राइवरों तरफ वन आमद योदवे रात कयहन माल बरदार गाड़ियन वादी गसनुक इजाजत दिन आव ताहम जनित मानित कशर ड्राइवर तो गाड़ि नजरअंदाज करने यम किन तिम मुश्किलन मज हेन आय। कल शाम से यहाँ पे परेशान है। हमारे पास माल है, किसी के पास सब्जी है, हमारे पास खचरे हैं, कुछ किसी के पास क्या है क्या नहीं है, मजबूर है। हमारे पास ना यहाँ लेटरिन का कोई है हिसाब किताब, कोई टॉयलेट नहीं है, कोई कुछ नहीं है। खाने के लिए भी कुछ लोग ऐसे हैं जिनके पास ये जेब में पैसा नहीं है, तो कुछ लोगों को छोड़ा जा रहा है। मैं ये कहना चाहता हूँ कुछ गाड़ियाँ जा रहे हैं या तो रसूख वाली गाड़ी होंगे, तो हम जैसे बदनसीब है जिनको रसूख नहीं है, रसूख है तो आप जैसे भाइयों का है। और आपके माध्यम से ये मैं वहाँ तक बात पहुँचाना चाहता हूँ जहाँ हमारी बात पहुँच सकती है। हम बहुत मजबूर हैं, हमारे जेब में पैसा भी कुछ लोगों के पास। कितनी गाड़ी यहाँ पे कितना? कम से कम मुझे लगता है मुझे कम से कम 300-400 गाड़ियाँ हैं। सब्जी है, बकरे हैं, मुर्गे हैं, अच्छा खचरे हैं, मतलब जो भी है यहाँ पे दारमादा है। यहाँ पे कोई किसी की बात सुनता नहीं है। हमने हाथ भी जोड़ा, हमने कहा मैंने तो रामबन जाना है, डिस्ट्रिक्ट रामबन के अंदर मेहता जाना है, लेकिन मुझे भी नहीं छोड़ा गया। अच्छा मैंने कहा भाई हम कहाँ जाएं, हमारे जेब में पैसा भी नहीं है, लेकिन हमारी आवाज को कोई सुनने के लिए तैयार नहीं है। मैं कश्मीर बारामूला का रहने वाला हूँ सर। हमने कल सुबह यहाँ से रोक दिया, इन्होंने कल अपडेट दिया मोबाइल पे दोनों साइड कार्रवाई चलेगी। हमने लोड किया सब्जी, व्यापारी का माल ये भी खराब हो गया। कल शाम को इन्होंने गाड़ियाँ छोड़ी, सब्जी गाड़ियाँ भी छोड़ी, मुर्गी वाली गाड़ियों को भी छोड़ा, लेकिन ये कश्मीरी गाड़ियाँ जो भी छोटी गाड़ियाँ हैं, बड़ी गाड़ियाँ हैं, इनको रोक दिया गया। तो कितनी ऐसी गाड़ी है जो कम से कम सर 500 गाड़ियाँ इस टाइम यहाँ पर रुकी हुई है। कम से कम 200 गाड़ियों को इन्होंने कल शाम को छोड़ दिया है। तो किस तरह पे दिक्कत आप बहुत जम्मू कश्मीर इंतजामिया तरफ ये कोरोना वायरस नजर तल थवित बाजारन में 50% कारोबार कर हुक्म जारी करना आव तब शहर श्रीनगर के मुख्तलिफ बाजारन में अमे हुक्मनामुक रल मिल असर वुचन आमुत। श्रीनगर किस मसरूफ तरीन इलाक लाल चौक तो गन खनिस में ये हुक्मनामुक असर वुचन आव तब इन बाजारन में काम करने वाले दुकानदारों तरफ वन आमुत इंतजामिया तरफ जारी करना आमत हुक्मनाम पत दुकानदारों तरफ अमल करना आमुत। ताहम पज इंतजामिया तरफ SOPs अमल मज अन्नस हवाले संजीदा कदम तुलन। कहा कि SOP जितने भी डिविजनल कमिश्नर ने कहा हमने SOPs के तहत 50% मार्केट खुला रखा, 50% हमने बंद रखा। और कल प्रधानमंत्री ने भी एक तकरीर की है वो देश के लिए, उसने बहुत ही अच्छी बातें कही कि लॉकडाउन इसका हल नहीं है, यहाँ पर भी लॉकडाउन मुमकिन है। सवाल आपसे ये है कि अगर इस मार्केट में रूटीन में 1000 लोग आते हैं
اس طرف 100 دکانیں ہیں، اس طرف 100 دکانیں ہیں، یعنی 500 لوگ ادھر جا رہے ہیں، 500 لوگ ادھر جا رہے ہیں. یہ پوری لائن بند ہوگی تو 1000 کے 1000 لوگ اس لائن میں جا رہے ہیں، اس سے کورونا نہیں پھیلتا. دیکھیے وہ تو ایک پرابلم ہے، وہ تو پرشاسن کو دیکھنا ہے. جیسے اس نے کہا ہے کہ اس طرح سے فالو کرو، ہم نے اسی طرح سے فالو کرو. کیونکہ انہوں نے کہا جتنے بھی پریزیڈنٹ ہیں، جتنے بھی پردھان ہیں، اپنے اپنے مارکوں کے اپنے اپنے حساب سے آپ 50% رکھیے. تو ہم نے وہی فالو کیا جو ایس او پیز ہے. ایس او پی کس تحت؟ کیونکہ یہ لاک ڈاؤن نہیں ہے، ایس او پیز ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ انسان کو سب سے بڑی بات ہے کہ زندگی میں اپنے آپ کو خود سنبھالنا ہے، کیونکہ 2 گز دوری ماسک ہے ضروری، یہ بھی ایک فرمان ہے. اور باقی ہم یہی چاہتے ہیں کہ مطلب جس طرح سے جہاں یہ جو اسٹریٹ ونڈرس لگ رہے ہیں، اس سے زیادہ پرابلم ہو جاتی ہے. کیونکہ یہ آپ دیکھیے دکانیں بند ہے، اسٹریٹ ونڈرس کام کر رہے ہیں. دیکھیے دکانداروں کو سیلز مین بھی ہے، دکانداروں کو بہت سارا خرچہ ہے، دکانداروں کو ٹیکس پیئر بھی ہے ہم. اور اب پرشاسن کو دیکھنا چاہیے کہ دکانداروں جتنے بھی غریب دکاندار ہیں ان کے اکاؤنٹوں میں پیسے ڈالنے چاہیے جس سے غریب دکاندار بچ جائیں. بڈگام قصبس مز تہ آز حکم نامک اثر وچھنے آو. تتہ انتظامیہ طرف قصبس مز ملازم تعینات کرنا آمت یم نہ صرف حکم نامہ زمینی سطرس پہ عملاؤن باپت کام کران بلکہ یم ملازم لوکن کورونا وائرسس حوالہ زان تہ فراہم کران. یل زن تعینات ملازموں طرف ون آو یت پٹ پریت دہ کورونا وائرس کن معاملن مز اضافہ سپدان ام باپت ضروری ز لوگ کرن انتظامیہ اتھواس یت زن ات پہ روٹ لاگنے یی. ART آفس سے ہے بڈگام سے. ہم یہاں پر چیکنگ کے روپ میں لوگوں کو اویئر کرا رہے ہیں کہ ابھی گاڑیوں کے ہمارے 50% کیپیسٹی کی گاڑیاں چلے گی یہاں پہ، جن کے تھرو جتنے بھی اوور لوڈ گاڑیاں ہیں ان کو موومنٹ اپلائی کرنے نہیں دینی ہے یہاں سے. اور جیسے لوگ بٹھا رہے ہیں ان کو اویئر کر رہے ہیں کہ سوشل ڈسٹینسنگ فالو کیجیے، ماسک پہنیے. اور جتنے بھی ڈرائیور ہیں ان کو بول رہے گاڑیوں میں ان لوگوں کو نہ بٹھایا جائے جن میں ماسک نہیں پہنا ہوا ہے. اگر کسی کے پاس ماسک نہیں ہوگا اور 50% جس طرح آپ کہہ رہے ہیں کہ 50% یہ لوگ ہونے چاہیے گاڑی میں، تو کیا ان کے خلاف جرمانہ؟ ان کے خلاف ہم جرمانہ کیے جا رہے ہیں. ان کو ہم بول رہے ہیں کہ ایک تو ماسک بانٹے جا رہے ہیں ان کو، دوسرا جرمانہ بھی کیے جا رہے ہیں ان کو کہ آپ ماسک پہنیے، فالو کیجیے پراپر رولس کو، کیونکہ ابھی کووڈ کی لہر بہت چل رہی ہے. ضلع انتظامیہ کولگام طرف یہ بگن، لارو تو خانپور یارپور چک مائکرو کنٹونمنٹ زونس مز تبدیل کرنا آئی. تتہ انتظامیہ طرف یمن علاقن مز مکمل لاک ڈاؤن عمل مز انک حکم نام جاری کرنا آمت. یل زن حکم نامس مز یمن علاقن مز گاڑین تو لوکن ہندس ینس گھنس پہ مکمل پابندی عائد کرنا آئی. یپور ضلع ترقیاتی کمشنر کولگام بازرک دورہ کورمت، یتھ دوران تمن ہمراہ انتظامیہ دویم افسر تہ موجود ٲسۍ. دورس دوران یہ صورتحال جائزہ ہینہ آو. تتہ لوکن اپیل کرنا آمت تم گھن انتظامیہ اتھواس کریں یت زن لوکن ہز حفاظت یقینی بنانے یی. ہمیں انفورس کرنا پڑتا ہے ان ایس او پیز کو. میں کہتا ہوں یہ ہمارے سوسائٹی کے لیے بہت انفارچونیٹ چیز ہے. جس طریقے سے دوسری ویو جو ہے میوٹنٹ اسٹرین جیسے پھیل رہا ہے، اور جس طریقے کا اگر آپ دیکھیں گے پورے کنٹری میں کتنے کیسز آ رہے ہیں، ہمارے بھی کیسز بڑھ رہے ہیں. مجھے لگتا ہے لوگوں کو خود ہی کانشیس ہونا چاہیے کہ وہ ماسک کا پروٹوکول فالو کرے اور سوشل ڈسٹینسنگ رکھے، ہینڈ واشنگ کا پراپر خیال رکھے، اور جو بھی ڈائریکشنز ایڈمنسٹریشن سے آتی ہے ان کو فالو کرے لیٹر اینڈ اسپرٹ میں، تاکہ ہم انشاءاللہ اس جو یہ ٹف ٹائمز ہیں ہمارے ان کو ہم اچھے سے فیس کر سکیں اور ہم اس وبا سے بچ سکیں. یپور ضلع ترقیاتی کمشنر راجوری سند صدارتس مز میٹنگ ہند سانز کرنا آمت، یت مز ضلع افسروں تو مقامی تاجروں شرکت کر. ات موقع پہ یہ کورونا وائرس تو سرکاری حکم نامس حوالہ کتن دل دن آو. تتہ تاجر انجمن ون آمت تم گھن انتظامیہ اتھواس کریں یت زن کورونا وائرس پہ روٹ لاگنس تو لوکن ہز حفاظت یقینی بناونس مز آسانی سپدے. ہمیں میٹنگ اس لیے رکھی تھی کہ مارکیٹ کو گورنمنٹ کی ہدایت کے مطابق اور کووڈ کا جو سرج آیا ہے اس کو مد نظر رکھتے ہوئے 50% جو ہے لوڈ ہے مارکیٹ کا، جو رش ہے اس کو کم کرنا ہے. 50% ہی دکانیں جو ہیں کھولنی ہیں. تو آرڈر کرنے سے پہلے ہم نے سوچا کہ پبلک سے بات کی جائے. ڈپارٹمنٹل کے لوگ تھے، سجھاؤ ان کے لیے گئے. یہ ڈیسائیڈ ہوا ہے کہ آڈ ایون کے حساب سے دکانیں کھلیں گی. آڈ والی اگر کھل گئی پہلے دن تو دوسرے دن ایون والی کھلے گی. اس حساب سے ہفتے کے اندر ہر شخص کی دکان 3 دن کھلے گی اور 3 دن بند رہے گی. سنڈے کے دن بند رہے گا پورا، اور رات کو جو ہوگا وہ گورنمنٹ کی انسٹرکشن کے مطابق کرفیو رہے گا. اس کے اوپر سخت ہم کارروائی کریں گے. اور میری یہی اپیل ہے سب سے کہ سب نے مل کے اس میں جو ایڈمنسٹریشن فیسیلیٹیٹر کا کام کر رہی ہے.
ڈائریکٹر ہیلتھ سروسز کشمیرن آز ضلع ہسپتال پلوامک دورہ کورمت یتھ دوران تمن ہمراہ انتظامیک دویم افسر تہ موجود ٲسۍ دورس دوران ییٚتہِ تمو کامہِ کارُک جٲیزٕ ہیوٚت تتہِ چھُ تمو کورونا وائرس مد نظر تھٲوِتھ تُلنہٕ آمدن قدمن ہٕنٛز تہِ سام ہیژمٕژ ات موقعس پٮ۪ٹھ ییٚتہِ ہسپتال انتظامیہ تنبیہ کرنہٕ آو زِ انتظام گژھن مکمل کرنہٕ یِنۍ یُتھ زن نہٕ موجودٕ صورتحالس دوران مریضن مشکل ویترٕنۍ پٮ۪ن تتہِ چھُ ڈائریکٹر موصوفن لوٗکن اپیل کٔرمٕژ زِ تِم گژھن ویکسیٖن مُہِمہِ منٛز محکمس اتھواس کرٕنۍ یُتھ زن لوٗکن ہٕنٛز حفاظت یقینی بناونہٕ یِیہِ جو سٹیٹس ہے ہمارے پاس اس میں کووڈ میں سب سے زیادہ جو ضرورت ہے وہ آکسیجن کی ہوتی ہے اور یہاں ہم نے دیکھا انہوں نے پوری تیاری سے آکسیجن بیڈز ریڈی کر دیے ہیں 100 بیڈز آر ریڈی جس میں ہم ان پیشنٹوں کو رکھ سکتے ہیں ابھی بھی کچھ 8-10 پیشنٹ ایڈمٹ ہے فرسٹ لیول سیکنڈ لیول اور تھرڈ لیول کی بھی پوری تیاری ہے اور جو آکسیجن یہاں پہ ہے 3 ٹائر سسٹم پورا ہے ہمارے پاس بلک سلنڈرز بھی ہے یہاں پہ منی فولڈ بھی ہے اینڈ 300 LPM جو آکسیجن پلانٹ ہے وہ بھی چل رہا ہے ایٹ دس پوائنٹ آف ٹائم اور اس میں 1000 LPM ایڈ ہو رہا ہے 2-3 دن میں تو ہم کووڈ کے لیے یہاں پوری طرح سے تیار ہیں اس ٹائم ہم نے جو کیا کہ ابھی دونوں سسٹم چل رہے ہیں ہم کووڈ بھی چلا رہے ہیں اور وہ آگے جو سچویشن آئے گی اس حساب سے ہم وہ کر لیں گے او پی ڈی ابھی تک تو سارا کچھ ایسے ہی چل رہا ہے نیئر فیوچر میں ہم اس کا ایک کال لیں گے اس پہ مجھے لگ رہا ہے کہ کووڈ یہ جو ہے کولڈ سرجریز اس کو ہمیں بند کرنا پڑے گا کیونکہ کولڈ سرجری کوئی ایمرجنسی نہیں ہوتی آج نہیں کی تو 1 مہینے کے بعد بھی کر سکتے ہیں وہ چیزیں ہم آنے والے ٹائم میں کر دیں جنرل پبلک کو اور یہی ایک میسیج ہے کہ ہمیں پورا پریونٹیو میجرز لینے ہیں جو پہلے تھا اور اس کے بعد پریونٹیو میجر وہی 3 چیزیں آپ کا ماسک ہینڈ ہائیجین سوشل ڈسٹینس اس کے بغیر ویکسینیشن کرانا بہت ضروری ہے حکومت کے حکم نام پتہ یہ انتظامیہ متحرک سپز تتہ آز شہر سرینگرس مز ٹریفک پولیس طرف خصوصی مہم شروع کرنا آمت یتھ دوران لوکن SOPs عملاونس حوالہ زان فراہم کرنا یل زن ٹرانسپورٹرن ون آو تم گھن حکم نامس پہ سختی سان عمل کریں یت زن تمن خلاف کاروی عمل مز ان میں آپ کو یہ بتانا چاہوں میں آج ہی نہیں ہر روز ٹریفک پولیس روڈوں پہ ہی چیک کرتی رہتی ہے تو آج بھی ہم کر رہے ہیں جو اوور لوڈنگ اور یہ SOP گائیڈ لائنز کو چیک کر رہے ہیں صبح سے ہی ہمارا سارا سٹاف ہے انسپیکٹر سب انسپیکٹر صاحبان یہ چلتا رہے گا لوگوں سے گزارش کرتے ہیں کہ جو ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ نے گائیڈ لائنز دی ہیں برائے مہربانی اس کو فالو کریے اور ٹرانسپورٹر سے بھی گزارش کرتے ہیں اوور لوڈنگ مت کیجیے 50% کیپیسٹی جو آپ کو بتایا گیا ہے اتنے ہی سواریاں آپ بٹھائیں اس میں تاکہ ہم سارے اس پینڈیمک میں جو ہے وائرس سے بچ جائے ورملس مز تہ کئی علاقہ مائکرو کنٹونمنٹ زونن مز تبدیل کرنا آئی تتہ انتظامیہ طرف یمن علاقن مز ٹیسٹنگ مہم تیز کرنا آمت یتھ دوران یمن علاقن مز لوکن ہند ٹیسٹ عمل مز ان آئی یل زن متعلقہ ذمہ داروں طرف ون آو لوکو طرف ٹیسٹنگ مہم مز اتھواس کرنے یم ست انتظامیہ کام کار آسان سپد سیمپل کر رہے ہیں ایک ہماری 3 جگہ پہ ٹیمیں چل رہی ہے ہر ایک جگہ کنٹینمنٹ زون میں جیسے کہ یہاں پہ ہمارا سنگری اور کالنی اور کانلی باغ کنٹینمنٹ زون میں آ رہا ہے دیوان باغ آ رہا ہے کنٹینمنٹ زون میں دلنا آ رہا ہے خواجہ باغ آ رہا ہے کانسپورہ آ رہا ہے آج کانسپورہ اور دیوان باغ میں ہماری 2 ٹیمیں چل رہی ہے تیسری ٹیم یہاں پہ ہے اس وقت جو ٹیسٹ کر رہے ہیں صبح سے ہم نے ایک ابھی تک پازیٹیو آیا ہے ریپڈ ٹیسٹ میں اور ہم نے RT-PCR ٹیسٹ کے 40 سیمپلز ابھی تک لیے ہیں جن کی رپورٹ جو آج ہم وہاں سینڈ کر کے رپورٹ کل آ جائے گی ان کی تو ابھی یہ سیمپل چل رہا ہے یہاں پہ فی الحال ہم آئے تھے اس لیے کہ یہاں پہ اسٹیٹ بینک میں ایک بندہ ان کا ایمپلائی ایک پازیٹیو آیا تھا اس وجہ سے پورے اسٹاف کا یہاں پہ کرنا پڑا کیونکہ بینک میں زیادہ لوگوں کی بھیڑ رہتی ہے شاہ ہمدان سومو سٹینڈ ایکسچینج روڈ سرینگر ست وابستہ ڈرائیوروں طرف انتظامیہ کس حکم نامس خلاف ناراضگی ہند اظہار کران ون آمت یودوے انتظامیہ طرف گاڑین مز 50% سواری کم کرنک اعلان کرنا آو تاہم کرایہ مز کھانا اضافہ کرنا آمت یم کن ڈرائیور مشکل مز ہن آئی متعلقہ ڈرائیوروں طرف انتظامیہ نظر ثانی کرنے منگ کرنا آمت جناب بہت درگاہ ونی پکان بہت گلاب باغ پہ میں درگاہ تام سواری 5 تھی وچو یہ کرو کور چلان رات کور میں چلان یہ ونان سواری 5 بھرو کرایہ رٹو پن تھی وچو 500 رۄپیہِ چھِ 3 لیٹر تم ونو اس کیا بچہ گاڑین دمو گاڑی نار گورمنٹ تھی بھرو 5 سواری
پنچہ رۄپیہِ رٔٹِو اَسہِ حظ چھُ 400 گژھان رِٹٲرٕن تیٖل ییٚتھٮ۪ن اَسہِ نہ چھُنہٕ کانٛہہ حِسابا یَتھ یِوان اگر حظ أسۍ 5 سوارِ وَنو أسۍ مانو گورمٮ۪نٛٹ مگر کِراے کھٲلی نہٕ حظ اَسہِ نہ چھُنہٕ کانٛہہ حِسابا تیٚلہِ حظ کَرو أسۍ سٔروِسٕے بنٛد تیٚلہِ چھُ لاک ڈاوُن اَمہِ خٲطرٕ اَصٕل کشمیر یونیورسٹی طرف یہ کورونا وائرس برو کن ین پتہ کیا امتحان ملتوی کرنا آئی تج آز کشمیر یونیورسٹی سے وابستہ طالب علموں طرف سرینگر پریس کالونی مز احتجاجی مظاہرہ کرنا آمت یتھ دوران احتجاج میں شامل طالب علم آن لائن امتحان منعقد کرنے منگ کران احتجاج میں شامل طالب علموں طرف ونہ آمت یدوی موجودہ صورتحال برو آف لائن امتحان حوالہ تہد ڈیٹ شیٹ مشتہر کرنا آو تاہم گھن امتحان ملتوی کرنے بلکہ گھس مقرر تاریخن پہ آن لائن امتحان منعقد کرنے کشمیر یونیورسٹی مین کیمپس IMBA کا CR ہوں. ہمارا ایگزام آف لائن کا ڈیٹ شیٹ نکلا ہوا ہے. ہم یونیورسٹی کو بلیم نہیں کریں گے کیونکہ وہ کووڈ سے پہلے نکالا گیا تھا, جو بھی پروٹوکولس ابھی فالو ہو رہی ہے. مگر ہمارا یہ ڈیمانڈ ہے کہ ہماری جو ایگزام ہے وہ پوسٹ پون نہ کر کے آن لائن کیا جائے, بیکاز ہم کووڈ میں ایگزام دینے کے لیے تیار نہیں ہے, کیونکہ کووڈ میں ایگزام از مرڈر. ہم کووڈ پروف ہے نہیں, ہم سب کو کووڈ ہو سکتا ہے اور ہم سب کووڈ سے بچنا چاہتے ہیں, ہم سب کو فیملیز ہے. اگر ایگزام پوسٹ پون کریں گے, اس سے پہلے پچھلے سال بھی ڈیلے ہو گیا ہماری انٹرنس کو بھی بیکاز آف کووڈ. سو وی ڈیمانڈ کہ ہمارا ایگزام آن لائن کنڈکٹ کیا جائے, جو گیون ڈیٹ شیٹ ہے اس پہ ایگزام کنڈکٹ کیا. ممبر پارلیمنٹ جسٹس حسنین محسودین کورونا وائرس حوالہ کت کران وونمت مرکزی سرکار غیر سنجیدگی کن ملکس مز موجود تشویشناک صورتحال پید سپزم. 31 جنوری 2020 کو کووڈ نے پہلے ہمارے ملک میں دستک دے دی. پہلی ڈیتھ ہو گئی کیرلا میں. تب سے کچھ نہیں کیا گیا, بلکہ کمپلیسنس کا ایک لاتعلقی کا اظہار کیا گیا. آج کی تاریخ میں بھی ہمارا انفراسٹرکچر ہے ہی نہیں کہیں. دہلی میں آکسیجن نہیں ہے, ہاسپٹل میں بیڈس نہیں ہے. دیکھیے کیا کرتے رہے 1.5 سال تک. ان کی ترجیحات نہیں تھی, مس ایلوکیشن آف ریسورسز تھی, مس ایلوکیشن آف ٹائم ریسورسز تھی. اب دیکھیے جو انفراسٹرکچر بلڈ ہونا چاہیے تھا کہاں پر ہے, اور اس میں جو تغافل ہے, اس میں جو نیگلیجنس ہے, اس کی ذمہ دار کون ہے؟ صرف اور صرف مرکزی سرکار. اور یہاں پر جو بھی باقی صوبوں کی سرکاریں ہیں, جموں کشمیر میں بھی کووڈ سے لڑنے کی کوئی لیڈرشپ ہمیں نظر نہیں آتی. کوئی ایسا ہیلتھ کیئر ڈپارٹمنٹ میں کوئی ایسے اوپر کی سطح پر کوئی ایسا ہوتا جو لیڈرشپ ہوتی ہے, وہ ہیلنس بھی کرنے کی بھی ضرورت ہے, اور عوام کو بھی تعاون کرنا چاہیے. کیونکہ اس میں پہلی شرط یہ ہے کہ عوام تعاون کرے, عوام جو بھی پروٹوکول ہے اس پر عمل کرے, اور سرکار بھی ہمارا ہیلتھ کیئر سسٹم مضبوط کرے. کچھ بھی نہیں ہے 1-2 ہاسپٹلس کے بغیر. آپ خود دیکھیں, آپ یہاں دیکھیں, آپ تو زمین سے جڑے ہوئے ہیں. کیا آپ مطمئن ہیں یہاں پر جو انتناگ میں جو ہیلتھ کیئر سسٹم ہے, شانگس کا جو ہاسپٹل ہے اس سے مطمئن ہے, وہ کرناک والے ہاسپٹل سے مطمئن ہے؟ کیا وہاں پر وہ ہے ہیلتھ کیئر, کیا وہاں پر مین پاور ہے؟ شمالی کشمیر ہندس سب ڈسٹرک ہسپتال پٹنس مز آز تمہ سات لوکو طرف ہسپتال انتظامیہ خلاف نعربازی کرنا آمت یل اکس نوجوان سن موت واقع سپد. احتجاج میں شامل لوکو طرف ونہ آمت یدوی ہسپتال انتظامیہ لاش گھر واتن باپت ایمبولینس گاڑی فراہم کرنے منگ کرنا آئی, تاہم چھنہ ہسپتال انتظامیہ طرف ایمبولینس گاڑی فراہم کرنا آمت, تو یپر ہسپتال انتظامیہ طرف عائد کرنا آمت الزام مسترد کران ونہ آمت انتظامیہ طرف آو گاڑی فراہم کرنس انکار کرنے, بلکہ لوکو طرف بے بنیاد الزام عائد کرنے یوان. ڈیڈ باڈی امس گو ہارٹ اٹیک, یہ ون پٹل ہسپتال, ون ایمبولینس ڈیڈ باڈی نن گھر, ون گاڑی ایویلیبل کہیں مگر گاڑی ایویلیبل. یہ کم خطر تیل ہسپتال یل گاڑی ہکن دت, تھی دِیو پنہ گاڑی من, اگر پنہ گاڑی من بت جام آسان. ہسپتال گاڑی یہ کہ ات اگر جام بت یہ ہکان نیرت, دوپ تھی أنِو پنٕنۍ گاڑی, ہکو نا ایمبولینس دس. اچھا یہ مطالبہ کہ تیل کم خطر ہسپتال, اگر کھانا غریب آسے یا کس گاڑی سہ کر حالتن مز. یہ ڈیڈ باڈی ابھی آئی, ہی واز براٹ ڈیڈ. 5 منٹ کی بات ہوئی. دے ور ویری ہائپر بیکاز تمن جوان موت ہو گئی تھی, تو انہوں نے 5 منٹ ویٹ نہیں کیا. 5 منٹ میں ڈرائیور اندر سے باہر آنے کا انہوں نے موقع نہیں دیا, انہوں نے بہت ہنگامہ کیا. تو ہم پھر ہماری ایمبولینس انہوں نے نہیں لی. ڈرائیور واز ان سائڈ, ہی واز کمنگ آؤٹ, اور انہوں نے اتنا بھی ویٹ نہیں کیا جتنی دیر. اس دوران انہوں نے بہت ہنگامہ کیا یہاں. بس دیٹ واز آل دا تھنگ, دیٹ واز دا میٹر کہ 5 منٹ کی دیری انہوں نے برداشت نہیں. وادی ہندس موجود موسمی صورتحال دوران یہ میوہ باغن نقصان سپدن خبر موصول سپدم تج آز
बडगैमिस मज महकमे हार्टिकल्चर तरफ जानकारी मुहिम हुंद सांझ करना आमुत यथ दौरान मेव बाग वालन स्प्रे तो दोयम जरूरी कदम तुलनस हवाले जान फराहम करना यिवान। येल जन जिम्मेदारों तरफ वन आव ज मुहिम रोज ब्रोह कुन जारी युथ जन मेव बागन हिंज रश यकीनी बनावनी। आजकल जो मौसम का हाल है, आए दिन बारिशें हो रही है, लेकिन साथ में आप देख रहे हैं कि दर्ज हरारत भी अच्छा जैसे 15-16 डिग्री से कम नहीं होता है। ये मौसम बिल्कुल मौजून होता है। जो हमें सेब में सबसे ज़्यादा जो बीमारी लगती है स्कैब की, जो पहले पत्तों पे लगती है, काले दाग हमें धब्बे दिखते हैं, उसके बाद वही फ्रूट पे आता है। तो वो फ्रूट जिस पे ये दाग धब्बे लगते हैं तो उससे वो क्वालिटी उसकी डिटोरिएट होती है, क्वालिटी बी ग्रेड सी ग्रेड में चला जाता है, जिससे हमारे मालिकाने बागात को बहुत नुकसान उठाना पड़ता है। तो उस चीज़ को रोकने के लिए हमने एक कैंपेन शुरू की है, क्योंकि यही सही टाइम है उस चीज़ की रोकथाम के लिए। तो इसलिए हमने समझा, एक तो हमारे जो भी ऑफिशियल अकाउंट्स है, जैसे जो हमारे फार्मर्स ग्रुप बनाए हैं, व्हाट्सएप ग्रुप्स, उनको हमने मैसेज बर वक्त दे दी कि जब हमें लगा कि मौसम 1-2 दिन के लिए ठीक है, तो हमने एक एडवाइजरी यहाँ से तश्कील दी, जो बाद में यूनिवर्सिटी से भी हमें कन्फर्म होकर आ गई। तो उसके साथ साथ वो एडवाइजरी थ्रू सोशल मीडिया प्लस मैंने पूरे डिस्ट्रिक्ट में सारी जो मेरे ऑफिस के जो डिफरेंट लोकेशंस पे जो मेरे हॉर्टिकल्चर डेवलपमेंट ऑफिसर्स प्लस फील्ड स्टाफ है उनको मुतहरिक किया। वो हर गाँव में पिछले 2 दिनों से घूम रहे हैं, अलॉन्ग विथ उनको पब्लिक एड्रेस सिस्टम भी उन्होंने साथ रखा, इश्तिहार बनाए तो लोगों में इश्तिहार बांट रहे हैं, पब्लिक एड्रेस सिस्टम के थ्रू लोगों को अवेयर कर रहे हैं कि इस वक्त उनको बहुत ज़रूरी है अपने सेब के बागान में कुछ दवाइयों का स्प्रे करना, जिसमें हमने वहाँ रिकमेंड भी किया है कि कौन सी दवाई उस फार्मर को इस वक्त अपने बाग में स्प्रे करनी है ताकि उसको कोई धोखा ना लगे। समाजी तो मजहबी तंजीम अंसारुन्निसा तरफ शालमर सोपरस मज नज़ुल कुरान हवाले तकरीब हुंद सांझ करना आमुत यथ मज जन हिंद बड़ तादादन शिरकत कर। अत मौकस पे ये कुरान हदीस च रोशनी मज जन हिंद हकूक ते जिम्मेदारी गशन आई तत वन आमुत जे अख बेहतरीन समाज तैयार करने बापत जरूरी जे जन यी दीनी तालीम फराहम करने युथ जन मुआशरस मज पैदा सपजमज बेहरावरी दूर करनी। चूँकि ये जो महफिल यहाँ पर मुनाकिद की गई है ये अंसारुन्निसा की तरफ मुनाकिद की गई है। इसमें हम मदद करते हैं, जैसे हम मिस्कीन मसाकिनों को मदद करते हैं, इसी तरह जो नीडी होते हैं या यतीम होते हैं या बेवा होते हैं, यहाँ पर उनको हमारे ज़रिए मदद मिलती है। और ये अंसारुन्निसा जो है ये कोई इसमें मर्द हजरात के हाथ नहीं है, किसी भी मर्द का हाथ नहीं है, बल्कि ये हम खुद करते हैं। यहाँ पर जो मस्तूरात होती है, ये तकरीब या ये अंसारुन्निसा, ये सब हम रखा था वो है नज़ूल कुरान। हमने यहाँ पर कुरान के बारे में बताया, एक मिनट, हमने यहाँ कुरान के बारे में बताया या हमने यहाँ पर पर्दे के बारे में बताया कि हमें आजकल के मुआशरे में क्या होता है, कितनी बेपर्दगी होती है, कितनी बेहयाई होती है, कितनी बदकारियाँ होती है। हम देखते हैं बाहर सड़कों पर आज खुले आम जिना होता है, बदकारी होती है। हमने उस पर थोड़ी सी रोशनी डाली है, इस वजह से हमने ये तकरीब रखी। गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज डोडास मज ये ऑक्सीजन जनरेशन प्लांट कायम करने हवाले काम जारी तत आज जिला तरक्याती कमिश्नर डोडाहन इलाक दौर कोर्मुत। यह दौरान तिमन हमरा इंतजामी दोयम अफसर ते मौजूद। दौरस दौरान ये तिमो सपदन वाजन काम हुंद जायजा हेत तत तिमो इंतजामियास हिदायत दितमित जे काम मज गछ वुस अन्य युथ जन कम वक्तस मज प्लांट कायम करने सहित मुकामी लूकन फायदे वात। जीएमसी का दौरा प्राइमरीली कोविड रिलेटेड इश्यूज़ के लिए था। हमारा सबसे जो लाइफ लाइन है वो ऑक्सीजन की है, तो यहाँ गवर्नमेंट ने सेंक्शन किया गया है। हमारा काफ़ी ऑक्सीजन सप्लाई का यूनिट बन रहा है, ऑक्सीजन जनरेशन का, क्योंकि हमारी एयर में मात्रा ऑक्सीजन की है, तो उसी को टैप करके हमारे पास यहाँ पे प्लांट बन रहा है। उसी को देखने आया था कि हमारा प्लांट किस तेज़ी से चल रहा है, उसको और तेज़ी की ज़रूरत है, तो उसी के लिए सभी डिपार्टमेंट्स को यहाँ लाया था, जो भी पावर के थे, आपके PWD के हैं, जो इसके साथ इन्वॉल्व हैं। तो काम ठीक चल रहा है, लेकिन इसको मैंने यही कहा है कि इसकी पेस इंक्रीज़ करिए। सफापुर गांधरबलस मज ये ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिस नयाबत तो पंचायत गरस नार वारदात मज नुकसान सपुद तत मुकामी लूकों तरफ इंतजामिया मांग करना आमज ज्यादा मामलस हवाले गज तहकीकात करने युन युथ जन असल हकैक ब्रोह कुन यन। ये जन इंतजामिया मांग करना आई जे एडिशनल ब्लॉक तमीर करने हवाले गसन संजीदा कदम तुलने युथ जन लूकन मुश्किल व्यतरिन पेन।
हमारा ये जो पीछे आप देख रहे हैं ये वीडियो ऑफिस था और यहाँ पे पंचायत भी थी और यहाँ पे नयाबत भी थी। बहुत मुश्किलात के साथ बावजूद हमने यहाँ पे ये 3 डिपार्टमेंट यहाँ पे लाए थे, मगर बदकिस्मती ये है कि इसको कल किसी ने, किन अनजानों ने यहाँ आग लगाई, ये तो अभी तक पता नहीं चल रहा है। हम डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन से गुजारिश करते हैं कि इस केस की तहकीकात की जाए और जल्द से जल्द उन मुलजिमान को सलाखों के पीछे डाला जाए ताकि यहाँ सफापुरा का आवाम यहाँ सफ़र ना हो। इसलिए हम यहाँ आपकी माध्यम से, आपकी चैनल के माध्यम से लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा साहब से गुजारिश करते हैं कि यहाँ एक नई बिल्डिंग का आगाज़ किया जाए ताकि यहाँ पे लोग सफ़र ना हो। एक एडमिनिस्ट्रेटिव ब्लॉक दिया जाए ताकि ये डिपार्टमेंट यहाँ रहे। बहुत ही सफ़र हो रहे हैं यहाँ सफापुर के आवाम। तुरकपुर हिंदवार के लोगों तरफ शिकायत बावान वन आमद युदवे इलाकस मज प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना तहत सड़क तमीर करना आई, ताहम मुतलिक ठेकेदार सद तरफ नाकस मटीरियल इस्तेमाल मज अन्न आमुत यम मुकामी लूकन मज तशवीश पैदा सपुद। मुकामी लोगों तरफ इंतजामिया मंग कर आमुत अत मामलस कुन गई जोन दिन युन युत जन मुतलिक ठेकेदारस तो मुलजिमन खिलाफ कार्रवाई अमल मज अन्न। सर, हम प्रोटेस्ट इसलिए कर रहे हैं कि ये जो तुर्कपुरा से जो कुरमुरा तक ये रोड था PMGY के तहत ये काम इधर किया है ठेकेदार साहब ने, तो इसने ये पूरे तरीके से काम नहीं किया। यहाँ जो मटेरियल लगाया उन्होंने तो सही नहीं लगाया, नाकस मटेरियल लगाया। जो बंड लगाए उन्होंने तो इसमें भी मटेरियल सही नहीं लगाया। जहाँ कहीं भी इसने वो ये पत्थर वत्थर लाए वो भी सही नहीं लगाए। जहाँ हम देख रहे हैं सब जगह प्रॉब्लम है। अब हमने कल किया है इसका वो गवर्नर ग्रेवन सेल से हमने किया है, वो ईमेल किए हैं, तो उन्होंने हमें बुलाया उधर। तो फिर हम गए उधर उनके दफ्तर पे उधर जहाँ किसी को कुछ नुकसान भी हुआ है इसका बदला भी नहीं मिलता था। वो बोलते थे कि हमने नुकसान किया, हमने बदला दिया, मगर कहाँ दिया। उन्होंने छोटे छोटे पुलों में हमने वो शिस्तर अपना दिया, सीमेंट अपना दिया। तो नाजरीन वोत कशर खबरनामा तुम रूजू वुचान खुसूसी प्रोग्राम 5 का 5। मैं दियो इजाजत, खुदा सवाल।